برتر حسن لائق حمد ہے اور درود و سلام اللہ کے مصطفیٰ مرتضیٰ مصطفیٰ بندوں کے لیے جنہوں نے وحشی کو انسان اور انسان کو مسلمان یا مسلمان کو سلیمان بنایا. جن ہستیوں نے جیسا کو دیکھا تو ابوذر بنایا, بیداد کو دیکھا تو مقدار بنایا, مجبور کو دیکھا تو مختار بنایا. اس
میں دان پر ایک بات ہوگی. پہلے جو تین مصرے ہوتے ہیں, تین مصرے وہ ہوتے ہی چوتھے, اس لیے صرف ایک اپیل ہے, پہلے کو سمجھو نہ سمجھو, دوسرے کو سمجھو نہ سمجھو, تیسرے کو سمجھو نہ سمجھو, کوئی فرق, چوتھا سمجھ میں نہ آیا تو کچھ بھی سمجھ میں نہ آیا. لکھتے ہیں, پتہ نہیں
पता साफ तो लिखते हैं भाई, बाहर के नाम लिखते हैं कहा कि क्या लिखते हैं, मतलब बड़े लिखे लोग हैं माशाल्लाह, इंटेलेक्चुअल लोगों में आपका शुमार है। बाहर के नाम ने कहा हम साथ लिखते हैं, बाहर से पता नहीं कौन लोग सुने मेरे साथ तो लिखते हैं, दरिया में डालने जाते हैं। अच्छा बड़े लोगों की बड़ी बात होती है, जैसे साहब हो गए محاورہ نیکی کا دریا میں ڈال ذکر ہے، دو محرم ہے، 1446 ہجری ہے، گرمی کی شدت میں آپ کا یہاں بیٹھ جانا
ہو تو کہاں پہنچے دل میں دعا ہے دعا میں آمین کہیے گا مولا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں عقیدہ کہہ رہا ہے ہو سکتا ہے قبول ہو جائے تو میں آپ کو دعا کروں مولا تیرے حکام مہانی کی خیر تیرے کرم کی تیری کہانی کی خیر تیرے خیام تیری روانی کی خیر ہو نرجس کے لال تیری جوانی کی خیر دعا کر نرجس کے لال تیری جوانی کی خیر ہو نرجس کے لال تیری جوانی کی خیر دعا دیکھیے ممکن ہے اپنی موت نہایت قریب ہو ایک شب کو خواب ہی میں زیارت نصیب ہو ایسی اربوں کا ایک شائع ہو رہا ہے
ستارے ہیں سیارے ہیں پتہ نہیں کیا کیا کچھ 18,000 عالم ہیں. کائنات کے نقشے میں زمین کی کوئی حیثیت نہیں ہے, معمولی سی زمین ہے, یہ سوئی کے نقطے کے برابر ہے. والد کلام کے تخیل آسمان تانے دیتا تھا, زمین چپ کر کے سنتی تھی. آسمان کہتا تھا میں بلند ہوں تو پست ہے, میں برتر ہوں تو کمتر ہے, میں اعلیٰ ہوں تو اتنا ہے. ایک دن زمین کو پتہ نہیں کیا خیال آیا, اتنے بڑے آسمان کو دیکھا, تمثل مسکرا کے کہتی ہے اگر اپنی بڑائی پہ ناز ہے تو کسی دن ابو تراب کی کلی سے مناظرہ کر دیا. میدان نے کہا میرے سینے کے دار دے
ہوتا ہے آسمان پہ بھی ماتم ہو جائے گا. مر جانا زندگی فنا ہے, مجھے اپنی جان سے زیادہ پیارا جو مصرع ہے وہ پڑھ رہا ہوں. آسمان کا حوصلہ بلند ہو گیا, اتنا خوبصورت جواب چاند نے دے دیا. دوسری تنزیہ آباد کی, پھر آسمان نے ہنس کے کہا ہے اس کی اتنا بھول تو عرش عرش و کرسی و لوح و قلم نہیں. زمین کے کچھ سوچ کے بعد میں جانتا نہیں جب سے زمین سے سبت نبی مجھ پہ خواب ہوئی اس دن سے میں بھی عرش مولا سے سکتا ہوں. سارے اصل کے دن سے میری اپنی حال میں ہے. زمین کے پہلے تو میں خلا کا اڑاتی رہی مزاق,
شمس و قمر بھی اب میرے بیٹوں کی زد میں ہے، بیٹوں کی تربیت پہ بہت ناز بھی نہ کر، کچھ ان میں ہے سخی کے کنجوس بھی تو ہے، کہنے لگی زمین کے ستاروں کو بھی تو دیکھ، کچھ ان میں نیک ہیں کئی منحوس بھی تو ہیں، لفظ ہی ایسا تھا، آسمان کا چہرہ سرخ ہوا، خوشیوں سے کہتا جو میں بات کر رہا ہوں زمین کو سمجھ آ رہا ہے کہ میں نے کیا کہا، پتہ نہیں اس کا جواب ملے یا نہ ملے، آسمان نے ایک بار زمین کو دیکھا، کہا سر اٹھا کے مجھے دیکھو، میری بات سن، تجھ میں اور مجھ میں فرق کیا ہے، زمین کے فرق بتا، آسمان کہتے یہ شہر کہکشاں، یہ شہر کہکشاں، یہ شہر کہکشاں، یہ بہو مہر کے دیار، یہ شہر کہکشاں، یہ بہو مہر کے دیار، آپ دیکھ تو صحیح میرے دامن میں کیا نہیں، کہنے لگی زمین سر تسلیم خم بجا، سب کچھ تیرے پاس مگر گھر گوا، دشمن بشرتی والے بولیں گے آپ چپ رہیے گا، سننا ہے ادو
اپنا سکون دشمن نے بشار تو ایک بوجھ بن گئی نبیوں کی جان پر زمین کے تیرے وہ کیسے آسمان کے تیرے عیسیٰ نے ایک عمر سہے ہے تیرے ستم آخر سکو ملا ہے اسے آسمان پر بڑی فضلی دلیل تھی مشیر خوش ہو گئے زمین نے آسمان کو دیکھا ختم ہو گئی بات آسمان کے تیرے اس کا جواب ہے تو میں شکست ماننے کو تیار ہوں زمین کے تیرے میں پتر آپ کی قریب ہو کے کہہ رہی ہوں منت کر رہی ہوں دلیل دوہرا جواب ہو تو بھی قیامت تک یاد رکھے گا آسمان کہتا ہے کہ عیسیٰ نے ایک عمر سہے ہے تیرے ستم آخر سکو ملا ہے اسے آسمان پر زمین کے تیرے آمادہ ہے جواب دوں آسمان کے تیرے مجھے انتظار ہے زمین کے تیرے ہے انتظار کا ہے امام جہاں نہ چھیڑ چھوٹی شکر نہ ڈال منبر زمین پر آنے میں میرے آخری بار اچھے ایک بار عیسیٰ نے تیرے اندر نہ پڑے گا چھوڑا تھا مدینہ حسین 28 رجب
28 شعبان ایک مہینہ، 28 رمضان دو مہینے، 28 شوال تین مہینے، 28 زکات چار مہینے، 28 ذوالحج پانچ مہینے۔ پانچ مہینے چار دن ہو گئے علی کی بیٹیاں کبھی کسی جنگل میں جو تیاری کے لیے رو سکتا وہ کب روئے؟ تیاری تمہید ہے شہادت حسین۔ وطن بڑا پیارا ہوتا ہے اگر کوئی رہنے دے، کوئی سمجھا ہے کوئی نہیں سمجھا، میں پھر پڑھتا ہوں، وطن بڑا پیارا ہوتا ہے۔ وطن میں رہنے کی کئی وجوہات ہوتی ہیں، وطن میں بچے ہوتے ہیں، خاندان ہوتا ہے، وطن میں کچھ پیاروں کی قبریں ہوتی ہیں۔ تین قبریں چھوڑنے کا حسین کو بڑا ارمان تھا، بھائی حسن کی قبر، ماں کی قبر اور نانا کی قبر۔ شب عاشور بیٹھے رو رہے تھے کہ تو عالیہ بی بی نے پوچھا حسین اس کو کیوں رو رہا ہے؟ فرماتے ہیں میں سوچ رہا ہوں پانچ مہینے سے میں پردیش میں ہوں، پتہ نہیں ماں کی قبر پہ کوئی گیا ہے۔ احساس کی ذات بھی سنتا ہے، میں چولہے پڑھتا ہوں، سخت چولہے مجھے نہیں آتے، میں نرم مسائل پڑھنے کا عادی ہوں، اور جس طرح سے تم گریا کرتے ہو میں واقف ہوں، تم مسائل کے عاشق کچھ ماہر ہی جو میرے سامنے نہ تھکنے والی قوم بیٹھی ہوئی۔ وطن پیارا ہو، وطن بھی مدینہ، چھوڑا کس نے حسین؟ سفر میں جانے کی کچھ مقاصد ہوتے ہیں، کوئی سفر میں جاتا ہے شاہپور سے باہر دو تین سال روزگار کے سلسلے میں، پھر واپس آ جاتا ہے، کسی کو شہر چھوڑنا پڑ جاتا ہے کسی مقصد یا ٹرانسفر کے تحت۔ لیکن کبھی آپ نے یہ نہیں دیکھا ہوگا کوئی وطن سے جائے اور چھ مہینے کے بچے کو ساتھ لے جائے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ مجبوری ہوتی ہے تو پھر ایسا ہوتا ہے۔ 120 پردادار، 44 بچے، 6 مہینے کا بچہ بھی۔ مجھے بڑا اچھا لگتا ہے فکرہ شہید ناصر عباس کا، میں نے ان کی زبان ہی سنا تھا، پتھر پگھل جائے ایسا فکر۔ مولا کی قسم، مولا ان کو غریب کی رحمت کرے، درجات میں اضافہ کرے، اس سے بڑا مسائل کا فکر کوئی نہیں۔ انہوں نے فرمایا تھا امت نے اس وقت وطن چھڑوایا حسین سے جب لوگ ابھی علی اصغر کی مبارک دینے آ رہے ہیں۔ کبھی لوگوں کو اپنے نبوں میں نہیں آ رہا، مولا تمہیں کوئی کام نہ دیا سوائے تمہیں حسین کے، ہمیشہ آباد و شاد رہو۔ کیا ہے بلند کی ہے، ہاتھ بلند ہو گیا، آنسو مسکاروں سے بہت، تم وطن چھڑایا جب لوگ ابھی علی اصغر کی مبارکباد دینے آ رہے تھے۔ 11 یا 17 دن کا علی اصغر تھا، آپ کے گھر بیٹا پیدا ہو، لوگ آتے نا مبارکباد دینے، بھرا ہوا تھا حسین کا گھر 60 ہجری میں، تین پشتے لگی اس سے جگہوں کی، گھر آباد ہونے کے تین پشتے، حسین 60 ہجری میں آباد تھی، پوری آب و تاب کے ساتھ آباد، عقیل کی اولاد، جعفر کی اولاد، حسین بادشاہ کی اپنی اولاد، علی کی اولاد، آباد تھی، پوتوں والا ہو گیا تھا حسین، پانچواں معصوم حسین کا پوتا ہے۔ یہ ذکر پا کر میرے سامنے، تیری مرضی رو یا نہ رو اس سے بڑا فکرہ میرے پاس نہیں ہے، قرآن میں سر پہ رکھ کے قسم دوں مدینے میں حسین بوڑھا نہیں تھا، جیسے کہ بات پہ ہاتھ ہے جھوٹ بولوں گی موت آ جائے، مدینے میں 60 ہجری میں حسین بوڑھا نہیں تھا۔ میں نے ایک روایت میں پڑھا 23 سال کا سجاد، 32 سال کا عباس،
56 बरस का उसने जब इकट्ठे चलते थे, पता नहीं चलता था कि कौन ज़हीफ है कौन जवान है, बूढ़ा हुआ है। दो पहर में तो समझ जाएगा वो मुसल्ले पे रोएगा। दो पहरों में हुसैन ज़हीफ हुआ है, क्योंकि ज़हीफी की तीन निशानियां है, नजर कमजोर होती है, कमर झुक जाती है, दाढ़ी सफेद हो जाती है। कुरान लिया मदीना साथ उतरी, हुसैन की नजर ठीक थी, कमर सीधी थी, और मौला की कसम दाढ़ी सियाह थी, पर बना के दो पहर ऐसे थे, अली अकबर की पर्ची ने हाथ डाला, आंखों का नूर गुम हो गया। अब्बास के पास उठाए, कहा अब्बास मेरी कमर टूट गई। वो आए भी तो बात न कर सके, जब असगर के गले में फंसे हुए तीर को स्पीर में निकाला, चालीस होगी। हसन कहेगा बाप कफन दे, तो ये कफन
لکھ میری بہن کا نام اور کیسے لکھو تا زینب بنت علی
سچے حبیب کا حال نہ جانو گے. میں بسم اللہ کہا کبھی کوئی نام نہ دیتا, لیکن میری بہنوں کے من میں فکرہ پڑھ کے جا رہا ہوں. اگلے سال تک یاد رکھیے گا, مسلح پہ روئیں گے آپ. لیکن زینب بنت علی اسیرہ شام, عباس نے کانٹتے ہاتھ اس لکھا, لیکن کلثوم بنت علی اسیرہ شام غازی نے لکھا, تیسری آواز پہ غازی رک گئے, کہا لکھ رقیہ بنت علی اسیرہ شام. مولا اگر تو اجازت دے تنہا میری بہن چلی جائے, تیری بہنیں نہ جائیں, آبادی میں دین نہیں بستا. لکھ میری بہنوں کا نام لکھتا آیا, لکھتا آیا. ربی کے نواب کا نام لکھا, بیبی کلثوم کا نام لکھا, بیبی رقیہ کا نام لکھا. ایک مرتبہ حسین اٹھے, ایک مرتبہ بیٹھے, پڑھتے ہوئے موت بھی آ جائے تو شاید آپ بتا رہا ہو. آواز ہے عباس تیار ہے نام لکھاؤ, مولا مشکل نام ہے. آواز جگر پہ ہاتھ رکھ اور سن, لکھ سکینہ بنت حسین. فکر نہیں قیامت ہے جو میں پڑھ رہا ہوں, میں بسم اللہ کر رہا ہوں, کوئی غم نہ دیتا.
ماتم کر کے درپاڑ آ گئے, آ کے پڑھ مہمان تیار ہوئے. اب مجھے نہیں پتا کون کتنا روئے گا. مہمان تیار ہوئے, سامان رکھ دیا گیا, بیویوں نے برقع سر پہ رکھے, ہر بیوی مہمان میں سوار ہوئی. جو زندگی میں نہ رویا دیکھے مجھے, پتھر رکھ پانی ہو جائے گا فکر یہ سر. اچانک حسین اٹھے, رسول کا امامہ, رسول کی آواز, رسول کی گواہ, رسول کا آسا, بالکل عین شبیہ رسول بن کے فرماتے ہیں عباس جی آقا, اکبر جی بابا, قاسم جی چچا, اور محمد اور میرے قریب عقیل کی اولاد, جعفر کی اولاد, 18 بنی ہاشم کو اکٹھا کیا. فرماتے ہیں مشکل مرحلہ ہے, میں وہ سارے کائنات ہوں اور میرے ساتھ چلو. حسین چلتے چلتے گجرے کے قریب آئے, لوگ نے کہا آؤ میری صابر اور مجاہدہ بہن, تم ٹکرے نہ ماری تو میں نے بھی کوئی نہیں مانگی. آپ کہا تشریف لا, تیرا محمل تیار ہے. علی کی زندہ بیٹی نے پہلا قدم عرش پر رکھا, کام پر ٹھیک رہی ہے سر.
छोड़ने आए मेरी मर्जी है।